बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मेरे अजीज़ बहन भाइयों, आज बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। 27 रजब शब मेराज को अल्लाह तबारक तआला को नमाज पढ़ना इतना पसंद है कि जो शख्स भी ये नमाज पढ़ता है वो अल्लाह तबारक तआला का महबूब बंदा बन जाता है। इस नमाज को पढ़ने के लिए मैंने पूरा साल इंतज़ार किया। पहले बताने का मकसद ये है कि आप अपने रिश्तेदारों को, दोस्तों को, सबको इस नमाज के पढ़ने का तरीका सिखा दें। इस नमाज को पढ़ने की नीयत, तरीका, इसके बारे में एक एक चीज़ सारी मैं आपको बताऊंगी। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, कोशिश कीजिएगा आप खुद भी नमाज़ पढ़ें और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों तक शेयर भी करें तो इसका तरीकाकार, ताकि वो भी ये नमाज पढ़ सके और जो अल्लाह से चाहे वो मांग सके। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात एक समंदर देखा। समंदर के किनारे पर एक परिंदे नमा फरिश्ता था जिसके 70,000 पर हैं। जब बंदा एक मर्तबा सुबहान अल्लाह कहता है तो वो फरिश्ता अपनी जगह से हरकत करता है। जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो वो अपने परों को फैलाता है। जब बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है तो वो फरिश्ता परवास करता है। जब बंदा अल्लाह अकबर कहता है तो वो फरिश्ता अपने पर को समंदर में गिरा देता है, यानी खुद को वो समंदर में गिराता है। जब बंदा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम पढ़ता है तो वो बंदा समंदर से निकलकर अपने परों को झाड़ता है। इसके हर एक पर से 70,000 कतरे गिरते हैं। अल्लाह तबारक तआला हर एक कतरे से एक फरिश्ता पैदा फरमाता है जो इनके कलमात कहने वाले के लिए क़यामत तक तस्बीहात करते रहते हैं और बख्शिश की दुआ करते रहते हैं। आप अंदाज़ा लगाए कि वो बंदा कितना मुकद्दर वाला है, कितना किस्मत वाला है जो बंदा ये इबादत करता है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो तस्वीर मैं आपको आज बताने जा रही हूँ, इस तस्वीर को आपने अलग अलग पढ़ना है। जो शख्स भी 27 रजब शब मेराज की रात को अपनी किस्मत को बदलना चाहता है, मुकद्दर को संवारना चाहता है, जो रब की रहमतें हासिल करना चाहता है, नेकियां हासिल करना चाहता है, अपने गुनाहों की बख्शिश चाहता है, अपने वालिदैन की बख्शिश करना चाहता है, अपने घर वालों को खुशहाल देखना चाहता है, अपने घर को मालो दौलत से भरा हुआ देखना चाहता है, बस उसके लिए ये अल्लाह की महबूब, अल्लाह की प्यारी नमाज, अल्लाह का पसंदीदा अमल, इसको ज़रूर करके देखें। जैसे कि अल्लाह तबारक तआला ने बाज़ दिनों को बाज़ दिनों पर फजीलत अता फरमाई है, बाज़ रातों को बाज़ रातों पर फजीलत अता फरमाई है, बाज़ बंदों को बाज़ बंदों पर फजीलत अता फरमाई है। तमाम नबियों पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा फजीलत अता फरमाई। इसी तरह बाज़ रातें हैं, बाज़ अयाम है। फजीलत वाली रातों में शब कदर, शब बारात, शब मेराज, शब ईद, ये रातें अल्लाह तबारक तआला को बहुत ज़्यादा पसंद है। ये कबूलियत वाली घड़ियाँ हैं। इन कबूलियत वाली घड़ियों में बंदा रब से आगे हाथ फैलाकर जो भी मांगता है, जितना मांगता है, इसे गैब से अता किया जाता है और ये उम्मती मोहम्मद पर अल्लाह ताला का एहसान अजीम है। इसी तरह 27 रजब को हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुआ। इस रात की फजीलत के मतलब हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 27 रजब का रोज़ा रखा उसको 60 महीने के रोज़े रखने का सवाब मिलेगा। इसी तरह हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बारगाह नबूवत में हाज़िर होकर आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में रसालत लेकर नाजिल हुए थे। वो यही दिन था, यही रात थी। इसलिए इसको समझिएगा, ईमान वालों का यही तकाजा है कि जब ये रातें आती हैं वो अपने ईमान की मजबूती के लिए, अल्लाह का दोस्त बनने के लिए, अल्लाह का वली बनने के लिए, अल्लाह का पसंदीदा बंदा बनने के लिए वो इन रातों में ज़रूर ये काम करते हैं जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। कोशिश करें कि रोज़े का एहतमाम ज़रूर कीजिएगा। अगर रोज़े का एहतमाम नहीं कर सकते तो अपनी पूरी ज़िंदगी में कम से कम एक मरतबा ये नवाफिल ज़रूर पढ़ें। इस रात की जो नवाफिल है ख़ास वो बताने जा रही हूँ। रजब में एक रात ऐसी है, इसमें नेक अमल करने वालों को 100 साल की नेकियों को सवाब मिलता है। इसी तरह वो बाबरकत रात है जिसमें आपको ये नवाफिल पढ़ने होंगे और इसके बाद फिर आपने कुछ तस्बीहात पढ़नी है, वो भी आपने यहीं बैठे बैठे पढ़नी है।
میرے پیارے بہن بھائی، نوافل کا بہت ہی آسان طریقہ ہے۔ یاد رکھیے دینی کاموں میں سب سے ہمیشہ آگے آگے رہنا چاہیے اور اس خاص عمل کو ہر گھر میں پہنچانا چاہیے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، سب سے پہلی چیز میں آپ کو جو بتاؤں گی وہ ہے نیت، پھر اس کا وقت بتاؤں گی، پھر اس کا طریقہ بتاؤں گی، اس کے بعد پھر آپ نے بیٹھے بیٹھے وہاں ہی جو تسبیحات کرنی ہے وہ بھی بتاؤں گی۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، ذرا دھیان اور توجہ کے ساتھ سن لیجئے۔ آپ اس کو مسجد میں یا اپنے گھر میں کر سکتے ہیں۔ کوشش یہ کرے کہ یہ نفلی عبادت ہے کہ اپنے گھر میں ہی کرے۔ اگر مرد حضرات مسجد میں کرنا چاہتے ہیں تو مسجد میں بھی کر سکتے ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیو، طریقہ کار بہت آسان ہے۔ آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ آپ نے اس کی رکعتیں 2 پڑھنی ہے یا 4 پڑھنی ہے۔ بعض لوگ 4 رکعتیں اکٹھی پڑھ لیتے ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیو، آپ نے اپنی حاجت کی نیت کر لینی ہے اور جو نوافل آپ نے ادا کرنے اس رات کو اپنے 2 کر کے پڑھنے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے 2 رکعت نماز کی نیت کرنی ہے، 2 رکعت نماز نفل حاجت کے۔ اس میں حاجت آپ کی کوئی بھی ہو، آپ نے صرف اللہ کی رضا کا تصور کرنا ہے۔ آپ یہ نفل حاجت کے لیے بھی کر سکتے ہیں، عبادت کے لیے بھی کر سکتے ہیں، اپنی بخشش کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ اپنے نماز شروع جب کرنی ہے، سب سے پہلے اللہ اکبر کہنا ہے، پھر سبحانک اللہ پڑھ کے اس کے بعد جب سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، آپ نے سورۃ فاتحہ پڑھنے کے بعد آپ نے 7 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے رکوع سجدہ کر کے دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہونا ہے۔ کھڑے ہونے کے بعد پھر آپ نے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے اور اس کے بعد پھر آپ نے سورۃ اخلاص کو 7 ہی مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر رکوع اور دونوں سجدے کر کے تہجد پڑھ کے سلام پھیر دیں۔ میرے پیارے بہن بھائیو، دوسرے جو نفل آپ نے ادا کرنے ہیں وہ بھی اسی طریقے سے کرنے ہیں۔ سورۃ فاتحہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 7 مرتبہ انا انزلنا فی لیلۃ القدر یہ والی سورت پڑھنی ہے، 7 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ دونوں نفل کو اس طرح آپ نے ادا کر لینا ہے۔ ان کو ادا کرنے کے بعد آپ نے وہی اپنی جگہ پر بیٹھے رہنا ہے اور پھر آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے 11 مرتبہ۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب یہ رات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا کی طرف رحمت کا نزول کرتا ہے اور فرماتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا میں اس کو عطا کروں، ہے کوئی بخشش مجھ سے کروانے والا میں اس کو بخش دوں، ہے کوئی رزق مانگنے والا میں اس کو رزق عطا کر دوں، ہے کوئی مصیبت سے نجات مانگنے والا میں اس کو مصیبت سے نجات دے دوں، ہے کوئی اولاد مانگنے والا میں اس کو اولاد عطا کر دوں۔ جو کچھ بھی مجھ سے آج مانگنا چاہتے ہو میں مانگ لو، میں تجھے عطا کروں گا۔ میرے پیارے بہن بھائیو، اسی جگہ پہ بیٹھ کر آپ نے پھر 111 مرتبہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کی تسبیح کرنی ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے یہ عمل کرنا ہے، جو بندہ یہ عمل کرتا ہے وہ کبھی بھی مخلوق کا محتاج نہیں رہے گا، اس کا خاتمہ ایمان پہ ہوگا، اس کی قبر کشیدہ کر دی جائے گی، قبر کی تنگیوں کو دور کر دیا جائے گا اور جنت کی ہوا اس کو پہنچتی رہے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار کا مشرف ہوگا۔ اس عمل میں بہت بڑے بڑے فائدے موجود ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اس کو پڑھنا ہے، آپ نے اس کو بھی 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، اس کے بعد پھر آپ نے 111 ہی مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھنا ہے۔ لاسٹ پہ پھر آپ نے 11 ہی مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اس کے بعد پھر آپ نے تیسرا کلمہ اور چوتھا کلمہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے اور اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، اپنے گناہوں کی بخشش کروانی ہے اس کے لیے دعا کریں، اپنے والدین کی بخشش چاہتے ہیں اس کے لیے دعا کریں، رزق کے بند دروازے ہیں اگر کھلوانا چاہتے ہیں اس کے لیے دعا کرے، شادی میں رکاوٹ بنی ہوئی ہے اس کے لیے دعا کرے، کسی بڑے سے بڑے مقصد کے لیے بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، جس مقصد کے لیے بھی آپ کرو گے، جو مقصد لے کر آپ اپنے ہاتھوں کو اٹھاؤ گے، میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے ہاتھوں کو خالی نہیں لٹائے گا، آپ کے جھولیوں کو بھر دے گا انشاءاللہ ایسا اللہ تبارک تعالیٰ اسباب لگا دے گا کہ نہ ہونا بھی ہونا ہو جائے گا، آپ کی تمام مشکلات پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو دین اور دنیا کی دولت سے مالا مال کر دے گا۔ میرے عزیز بہن بھائیو، یقین مانیے اگر آپ اس کو کامل یقین کے ساتھ اللہ پہ بھروسہ رکھ کر اپنے گناہوں کی معافی چاہتے ہوگے، انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ معاف فرما دے گا، جس چیز کی بھی طلب ہوگی انشاءاللہ
آپ کو مل جائے گی۔ یہ موقع سال بعد ملے گا، نہ جانے کون ہوگا کون نہیں ہوگا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائی، جب بھی قرآن و حدیث کی بات سنو، ایک تو اس کو پورے توجہ کے ساتھ سنا کرو، زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کیا کرے، صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کرے۔ تو جاتے جاتے میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے گا، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بشرط زندگی نہ وفا کے تو آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور سچا پکا مسلمان بنا دے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ نگہبان۔